الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على سيد الرسل وعلى افضل الرسل واجمل الرسل وعلى اكمل الرسل واحبب الرسل وعلى اعظم الرسل وخاتم الانبياء محمد المصطفى وعلى آله المجتبى وأصحابه النجوم بالهدى أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان وقال الله تعالى في مقام آخر كل نفس ذائقة الموت آمنت بالله صدق الله خالقنا العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم لكل داء دواء إلا الموت وقال النبي صلى الله عليه وسلم اذكروا موتاكم بخير وقال النبي صلى الله عليه وسلم من مات ولم يشرك بالله وكان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة وصدق رسوله النبي الصادق الأمين ونحن على ما قال ربنا ونبينا من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين عشرت دنیا تو لحظہ کے سوا کچھ بھی نہیں غالب خاکی سے نکلی ہوا تو کچھ بھی نہیں جن کے نقاروں سے گونجتے تھے زمین و آسمان قبر پر ایک جھاڑ ہے اس کے سوا کچھ بھی نہیں مرتے مرتے کہہ گیا لقمان حکیم در حقیقت موت کا دارو دوا کچھ بھی نہیں آئے تھے جس کام کے لیے بھول گئی وہ بات اللہ نے کہا مانگے گا ہوں گے خالی دونوں ہاتھ اللہ لے کا مانگے گا ہوں گے خالی دونوں ہاتھ روے ماں سکندر دی پترا سٹ گیوں بس دے بیڑے گوں میں تا ساری عمرا روں دی راساں تے دیکھ ہی نکھیڑے غیب گلوں آواز آئی میں سٹ گھٹ چھگڑے جھیڑے گوں کہ تو سہ سلطان سکندر لڑ گے بدیروں سے گھیرے گھیرے جاگ گنو تس اکھیاں دکھیاں اگو سمڑ دی موسم ڈھیرے رج رج کے بھی کراہے نجرا جدا قبری لے سوٹے ای خاک دے وچ چی خاک دے سر گل لال نگینے چہرے اے بندہ بعد مرن دے ول عمل نتیشن پے وطن کنوں بے وطن تھیوں سے کہ رب کیڑی جا
چاک مرے سی لوگا دا کفن اشاد حسین خبر کون پردیش گڈیش کھڈ کھڈ دے او تا پور سٹے سن اٹھا کون ارمان کرے سی جے خبر پوسی ساڈے وطن تے پچھے ہر کوئی ارمان کرے پر پر تسبیح دنیا داری دی اچھے داری کی تو چٹی مسجد وچ پیر مور نہ پاویں تے قبر اندھاری نہ دکھی براجا مال تو ایویں کھاویں جیویں ترکاری لگدی مٹھی بھلے شاہ پتا اوویں چلسی جدا منہ تے آدی مٹھی اے انسان نہ جان نہ تھی تے نہ رل شیطان تے رلے اے پر شرا تو کیویں لگسی جتا خرچ نہ ہو سیا بلے باہو فکر فرشتے خرشن اچھو بھا دو زخدی چلے پر غافل بادو عملا دے اچھو بادی مرنا چلے ایک یار دی خاطر جگ جوڑس جے بھئی ہس نہ کہیں دیتا تے ان صدقہ سار محمد دا امام ابراہیم دی ذات مجھے سن خدا نہیں مل بن سکدا جے بھاویں رلے سب کہنا تے اے سفر جدا رب محبوب بنے بل آپ پوچھے کیا بات محمد سے جس کو محبت نہیں ہے سمجھ لو کہ قسمت میں جنت نہیں آئے اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد اعلانا محمد اجلانا محمد اذکانا محمد اذہانا محمد اللہم صل علی محمد صل علی کمال محمد جلال محمد جمال محمد صل علی معراج محمد صل علی میلاد محمد صل علی اسرار محمد اظہار محمد آثار محمد اللہم صل علی محمد صل علی مزمل محمد مدثر محمد صل علی عدل بدل جزل شکر اتش بطل فقد فقد ذکر فکر محمد صل علی صدارت محمد شیطان کو دور کر دیتے
جتنی قریب باتوں ان شاء اللہ پیدا زیادہ تھی ماشاء اللہ کی جزا کر الحمد للہ جنا ضرور شریف پڑھے کوئی جھڑ جھگڑا نہیں گال کر الحمد للہ چنگے لوگوں میں ساتھی اچھے ماشاء اللہ دعا کرے نا اللہ تعالیٰ محبت شریف ہر عبادت شک جی سکے پتہ نہیں اللہ قبول کرے شی کے کوئی نہ کرے نماز خلاف یہ پتہ کیا نہیں اللہ قبول کرے شی کے نہ کرے شی البتہ حضرت شیخ کے درخواست کی رحمت اللہ جڑا بندہ صبح کی نماز پڑھیے بل زہر دی پڑھی اس طرح تے ایویں معلوم کر گنا ہے کہ اللہ نے دی صبح والی نماز اللہ نے قبول کر لی اور اگر صبح دی نماز پڑھی اس تے زہر دی نماز نہیں پڑھی تو بل یقین کر گنا ہے جو اللہ نے دی سویرے والی نماز دی اللہ نے قبول نہیں میرا کہتا معنی ہر عبادت شک تھی سکدی پتلی قبول تھیسے کہ نہ تھیسی لیکن درود ایک ایسی عبادت ہے رب تعالیٰ فرمے دے اے میرا بندہ اگر میرے سونے محمد مصطفیٰ نے چپڑ سے فرمایا تیرا درود مکشی کہنا میں سارے فرشتے دے سامنے تیرے درود پڑھاں دے قبول یا دے اعلان نہ سبحان اللہ سبحان اللہ پڑھو تا درود سے زور نہ پڑھو محترم و مکرم و عزیز شاملین حضرات دوستو بزرگو وقت بہت مختصر ہے میں آپ بھی سفر کرنے رات میں ڈیرے اسماعیل خان پہنچ رہے دعا کرے تو اللہ سفر کا خیر دین و دنیا کی نسبت نال دین کی نسبت نال اللہ تعالیٰ تو آپ سب کو جمع کیجیے اور جیسا کہ تو معلوم ہے جو سارے غلام قادر خان صاحب انہوں نے اقبال فوت تھی کہ نوجوان دیا بچہ دعا کرو نبی شی فرمائے جب بندہ مر بنے تو انہوں ذکر خیر نال کیتا کرو انہیں برائیاں نہ بیان کیتا کرو انہیں اچھائیاں بیان کیتا کرو کیا پتا اللہ تعالیٰ بھی ہاں وہ قابل قبول تھی کیا ہو اس وقت ہوں ذکر کرنے تذکرہ کرنے موجا مر گا حدیث پاک جم دے اللہ دے پاک پیغمبر کھڑے تھے اور جناب لہک بندے دا جنازہ گزرے نبی شریف فرمایا واجب عقیدوں تے ایک شاید لانے واجب کر دی تھی برابیا جنازہ گزرے اللہ دے پاک پیغمبر نے فرمایا واجب عقیدوں تے بھی اللہ نے ایک شاید واجب کر دی تھی صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کتنا خوش نصیب ہے کوئی خلکان پائے ونیا صحابہ براہ راست حضور کو پوچھ گئے اب چیک صاحب مسئلے کی ضرورت پہ بن گئی اللہ اللہ مولی خلیل صاحب کو پوچھو مولی عظیم بس صاحب کو پوچھو یا کئی مفتی کو پوچھو صحابہ کتنا خوش نصیب ہے کئی خلجان جو پویا مسئلے کی لو جو پویا حضور سیدھے چہرے بڑھے دن رہے تھے تو حضور سے خوش نصیب ہر مال کا کہنا آج کل کئی کے لوگ صحابہ کے متعلق جال ہی کر حیا کرو گے صحابہ دے بغیر دین مکمل نہیں تھی سکتا قرآن نے فرمایا فرمایا آمنو بے مثل ما آمنتم بہ ایمان اوے کھنو جینے صحابہ کھنا وہ ایک ابو فقیہ صحابی ہے نبی سیدہ غلام کلمہ پڑھے ایک سردار دا نوکرا جلے کو پتہ چلے جو میرے نوکر نے نبی دا کلمہ پڑھے اللہ دا کتاب لکھے نے لہ بدماشو بیچارے کو کٹے دے کھلنے سردار دی کو مار کھتو جانو مار کھتو جب تک محمد دا کلمہ نہ چھوڑے وے اج دا کلمہ پڑھنا آسان ہے مار کا اگر سات کلمے دی محنت نہیں کریں دے وہ چین دی محنت نہیں کریں دے اے ووٹ نہ با کتنا محنت کیتی ہے رات دی محنت کری تے اللہ اللہ میں نے تھا بتا اکثر میرا تعلق علماء جماعت نال ہوندے اکثر عوام نال تعلق ہوندے کسی خیلاب کا پروگرام کسی جلسے کا یہ ووٹ کو دیکھا جناب اللہ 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 سارا پاس کٹھا تھی میں ہر کے جناب اللہ ووٹیں بھی خیر سے آوے دہا اللہ اللہ کوئی جناب اللہ سڈو نہ سڈو ہاں لیکن میں ووٹ ہوں ٹھیک ہے اللہ اللہ ہوں تو غریب ہے کو پوچھتا کوئی نہیں ہوں تو انہیں مجمع سے آدھا بھی کوئی نہیں ہوں تو جناب اللہ موٹر بھی کھول کے مار کا اللہ اللہ یاد رکھو اے دی ہار چیز تبھی نہیں اللہ کا قرآن دا دے زیادہ کا جو متحا بن اصل فرما ہار چیز تبھی وہ ہے کامیاب تھی میں سے اگر آج کامیاب ہے بل جناب ہار میں سے ادھر جیت ہار عارضی ہے ادھر جیت بھی عارضی ہے ادھر ہار بھی عارضی ہے قرآن جوڑ کیا دے بابا کے ٹولا دے اور میں سارے کہ متقابل تقابل کا مانا مفتی شفیع صاحب رحمت اللہ کی دلے ہار جیتا نہیں پر میں اصل نہیں وہ ہے ہار جیتا اللہ اللہ اگر اللہ کے حکم من کے لڑی پیغمبر کی دعوے داری کی جیتا اللہ اللہ اللہ, اللہ فرما جو بھی آسو جیت گئی آج تو بار ادخل الجنہ ون بہجت داخل تھی ون اجبان نگو کم مشانہ کو فکر لائے سبحان اللہ سبحان اللہ
تعالیٰ کو صحیح کامیابی آمین کامیابی کوئی شے کا نہیں اصل کامیابی نبی وہ کرے گا خیر میرے دوستو بزرگو دا بدماش کوٹے دے پھر حضرت ابو بکر صدیق گزر فرمائے وہ مسکین کیوں مرے دے پھر اگر مسکین ہے اے جناب دے نوکر سادہ ہوے کلمہ نبی دا پڑھے غلامی نبی دی کرے اسیں کو چانو مار دسو ابو بکر صدیق فرمائے وہ میاں تہاڈے پجارے نہیں سمدا یار سردار کو آکو جتنی پیسے کھیندے میرے کول پیسے کھیندے ای کو آزاد کر دے وے مسلمانو ابو بکر صدیق نے 5000 درہم دے کے اللہ ال آزاد کرے اور سوان دے جناب الہاب لکھے نے لیکن تے جناب لا پسلی دی ہڈی ٹوٹ گئی ہے اتنا دنیا نے مارے بلا ابو بکر صدیق دے بے ہوش یا پیا پسلی دی ہڈی ٹوٹ گئی ہے میں کہ یار ہاتھ پانی پیتا تے کو ہوش آوے سی اج ابو بکر صدیق کا پانی دی خواہش کہنی چھ سگی مہربانی تے یار چی دی خاطر مار کھا دے وہ چھوڑے محمد تے خاطر سبحان اللہ سبحان اللہ صحابہ کتنا خوش نصیب کتنا خوش نصیب اللہ اللہ تو ابھی یار میں حضرت کی خاطر زیارت کی تھی سبحان اللہ تو بھی مبارک ہے تو ابھی یار میں بخاری کی زیارت کی تھی میں بولی حق نواز شہید کی زیارت کی تھی یار میں آدم طارق کی تقریر سنی ہے اللہ اللہ یار میں مولانا حبیب اللہ کمالی رحمت اللہ تیرا جناب لا ساری دنیا دا ولی ہاں اللہ اللہ تیرا جناب لا اپنی جداد قران و حدیث چھوڑ گئے ابھی میں حبیب اللہ کمالی دا چہرہ دیکھے یار میں اودا واسط سنن میں اودی تقریر سنی میں اوندا شادی دی پگڑی دیکھی ہے یار تو بھی خوش نصیب ہے لیکن قربان جاواں صحابہ کتنا خوش نصیب ہیں جنہاں سونے محمد دا چہرہ سبحان اللہ سبحان اللہ اب ہر دا نوکر صحابہ نوکر صحابہ مظلوم دکان لے کھڑا مارکا میں نوکر صحابہ دا اپنے مارے چلے اللہ اللہ وہ کارے چلے اپنی گاڑی چلے ثبوت پیش کر کہ میں واقعی اہل سنت پر جماعت ہاں میں کو صحابہ نال پیارے اے جو کچھ ملے صحابہ دی محنت ہے اللہ اللہ صحابہ اتنا محنت کیتے اندر دے علاقے پہنچے نے سنی دا آخری علاقہ ہے جتھا ول جناب سمندر دا جزیرہ ہے جتھا بن کے جناب کم از کم جہاز نہ بھی صبر کر کے اون جزیرے پہنچے نے سمندر اندر ہے صحابہ اٹھائی بھی کہ سونے نبی دا کلمہ اٹھائی بھی خدا اللہ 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 قربان جاواں دے ابو بکر صدیق یار جی مہربانی کر سکے چھکی سوئے محمد دا دیدار دا کرا یار میری ہدایت کامیابی میں نبی دے چہرے کو دیکھا میں جلاب لا میں کامیاب ہوں اے کامیابی کوئی کہنی ہے اج کامیابی کربلا ہار ویسے اللہ اللہ اصل کامیاب اللہ اللہ صحابیہ دے یار میں کو نبی دا چہرہ دکھا جا میری زندگی دا کوئی پتہ کا نہیں ہلی پسری والی ٹوٹ گئی ہے زخما کو چورو چور تھی پیا یار مت موتا بنے بھائی کوئی خیز کرنی ہے خیز یا چھکری سونے محمد دا دیدار تے کہا اللہ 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 کو موت کھل گئی اللہ دے پاک پیغمبر روزانہ اللہ دے نبی موت کو 70 بار یاد کرے نیا اساں تے بن کے دفنے نے روز اعلان تھیندر جو میاں امتیاز فوت تھی گئے امتیاز خان غلام قادر دا بال فوت تھی گئے روز اعلان تھیندر یار 3 بجے جنازہ ہے اج بھی فوت کی تھی گئے 10 بجے جنازہ ہے روز جنازے دے اعلان کلا سننی ہے روز قبر دکھن میں نہیں ہے اللہ اللہ دفنے دا بھی کھڑی میرا دوست سمجھ لوگا لیکن ای میں معلوم تھیندے بس ای مرنا اے مر گئے تھیندے اساں دا مرنا بھی کوئی وے نوجوان ذرا خیال تے کر مار کا اللہ اللہ میرے دوست بزرگو ذرا مہربانی کرائے جی حضرت نے فرمایا نا ٹھیک ہے انشاءاللہ میں چلو زیادہ نہیں 9:30 بجے میں چھوڑ دے سا مار کا لیکن حال چال نہ مچائے مار کا آرام نال بو توجہ نال بو چاول تا کھاند رہے میں مار کے روز اللہ روزی دے میں خدا دے دا پہ مار کا کہنا او تو کی پرم دے کو نا شیر گرزان اللہ سی 12 کلو کو سمجھ اللہ کو روز دین دے سبحان اللہ ادنا شیر بھوک مر ونجے درب مول درب نہیں چردا مار کا گوش کم دے اللہ کو دے دا پھر اشرف المخلوقات ہے دیکھو تے اللہ نے ادا بجے سب سن ختم کر دے خیر میرے دوستو بزرگو اللہ اللہ موت دا کوئی پتہ کہیں وے نوجوان موٹر سائیکل تے ویندا پئی قبرستان کول ون کے اللہ فرمے دے خیال کر ریس تیز نہ کر بلکہ بریک مار کے ذرا دیکھ تسی جھاتی تا پا تا قبرستان کون کون لوگ سُتے پن کو اے دے بیان جڑے ہت کے گلا تے دہ سپارے قران دے پڑھ کے سنن قبر دا شکار تھے پے اللہ ذرا خیال تے کر کو اے دے بیان جڑے دروازے تے لکھ کے بغیر اجازت اندر آنا منع ہے باہر
نوکر بیٹھے تھے سردار ستے پہ فلانا صاحب ستا پہ دستک دینا من آرام چ پین سے اللہ دے ایسے لوگ بھی اندر اپنے کپڑے تے مٹی نہ لاو دے دن روز کسل کے نہ رو جناب لا کاٹن دے سوٹ تبدیل کرے دن کارو پنجارو جناب لا اللہ اللہ ہر ویلے موجود ہی کھڑی ہے انہاں کو کپڑے لگے گئے صفائیاں ٹھیک نہ کارا کھڑن تیا موٹا کھڑن تیا لگا انڈے قبر دے شکار تھے بنی مٹی مرن وچ کے پہ نام و نشان تک بھی کہے اس وقت ذرا خیال تے کر قبر دا خیال کر حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ قبرستان میں نشاکو تا قبرستان بھول گئے اللہ اللہ میرے پیارے نبی شی فرمائے مردے دا اعلان کیتا کرو صحیح فرمائے جڑا قبرستان بن کے اللہ اللہ جتی پا کے بجے تھیا اللہ دے پاک پیغمبر فرمائے جے قبر تے پیر تے تو ایویں سمجھی دا پیر جہنم دے گارے تے کیا پے خیال کرو مسلمانوں قبر جادی پئی ہے بہت ایسے بھی دیکھے ہیں جن کا معمر بدل تھا معطر چلن تھا قبر میں جو پہنچے نہ عضوے بدن تھا نہ سارے کفن تھا باہر دنیا چند روز ہے نہ جن یہاں سر اٹھا اٹھا کے ہزاروں نقشے اللہ نے مٹا دیے ہیں بنا بنا کے اللہ دے آکلا نہ کر پھوتا نہ کر اللہ فرمے دے منہا خلقناکم وفیا نعیدکم ومنہا نخرجکم تارتا اخرا بے خلا دے پھوتا کیوں ادا مرے نہیں ہے اللہ دے میں تے کو مٹی بھی تو بڑھائی نہیں ہے بلتے کو مٹی دکھنے ویسا بلا مٹی بھی تو